Assalamu alaikum, grade 3 nursery. How are you? I hope you all will be fine, inshallah. Okay, grade 3 nursery. This is our personal development time. Okay. Okay, grade 3 nursery. What we do today in personal development time? چلیں جی، پہلے ہم ایک کام کرتے ہیں. ہم کیا کرتے ہیں؟ کوئی بھی کام سٹارٹ کرنے سے پہلے دعا ریڈ کرتے ہیں. چلیں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربی زدنی علما. او اللہ انکریز مائی نالج. سے آمین. اوکے گریڈ 3 نرسری، آج ہم ایک اچھی بات اور ایک اچھی سی دعا سیکھیں گے. ٹھیک ہے، چلیں دیکھتے ہیں کہ وہ آج کی اچھی بات اور دعا کون سی ہے. چلیں جی، یہ ہمیں پکچر میں کون نظر آ رہا ہے؟ بھیا، بابا. بھیا اپنا ورک کر رہے ہیں. او بہنا بھی ہیں. اوکے گریڈ 3 نرسری، ابھی ہم نے کیا دیکھا؟ بہنا کو چھینک آئی تھی، اور چھینک کو ہم کیا کہتے ہیں؟ سنیزنگ. اچھا جی، بہنا کو چھینک آئی تو انہوں نے کیا کہا؟ چلیں پھر سے دیکھتے ہیں. وہ دیکھیں، انہوں نے کہا الحمدللہ. انہوں نے کیا کہا؟ الحمدللہ. اچھا جی گریڈ 5، آج کی دعا کیا ہے کہ جب بھی ہمیں چھینک آتی ہے تو ہم کیا کہتے ہیں؟ وہی سے الحمدللہ. اور الحمدللہ کا مطلب کیا ہے؟ میننگ کیا ہے؟ اے اللہ تیرا شکر ہے. ٹھیک ہے، when we sneeze we say الحمدللہ. what we say الحمدللہ. اوکے، آج کے بعد جب بھی آپ کو چھینک آئے گی تو ہم کیا کہیں گے؟ آپ نے کیا کہنا ہے؟ الحمدللہ. اوکے، اور پتہ ہے آپ کو، جب ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، الحمدللہ کہتے ہیں، تو ہمیں ڈھیر ساری نیکیاں ملتی ہیں. اللہ تعالیٰ جو ہیں وہ ہم سے ہیپی ہو جاتے ہیں. اوکے گریڈ 3 نرسری، آپ نے یہ والی اچھی بات سیکھ لی ہے نا آج؟ تو آج کے بعد اس پر عمل بھی کرنا ہے. کریں گے نا؟ جب بھی ہم سنیز کریں گے تو ہم کیا کہیں گے؟ وٹ وی سے الحمدللہ. اوکے گریڈ 3 نرسری، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ، فی امان اللہ.